بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صاحب دوستوں، بہت سے ریکویسٹ ہے کہ میرا چینل سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں۔ یہ ایک پمپ ہے وزائل موٹر کا، جیسے سبمرسیبل پمپ بھی کہتے ہیں۔ اس کے اندر کچرا آ گیا تھا، جس کی وجہ سے یہ جام ہو گیا تھا، پانی نہیں اٹھا رہا تھا اور چل بھی نہیں رہا تھا۔ اس کو ہم ریپیئر کر رہے ہیں۔ سب سے پہلے اس کا جو ہے نا، ہم نے سکریو وغیرہ کھول لی ہیں۔ اس کا پیچھے والا یہ گلینڈ کھولا ہے، تو گلینڈ کھولنے کے بعد یہ پمپ ہم باہر نکالیں گے۔ یہ پمپ باہر آ گیا ہے، تو اس کے اندر آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ کچرا سارا گیا ہوا ہے، ریت وغیرہ اور بجری کے چھوٹے دانے وغیرہ گئے ہوئے ہیں۔ اس کو ہم نے صاف کرنا ہے، اور صاف کر کے اس کو دوبارہ فکس کریں گے، تو یہ انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا اور اپنا پراپر کام کرے گا۔ تو یہ ہم نے اوپر 10 نمبر اس کا قابلہ لگا ہوا تھا، وہ کھولا ہے۔ اوپر یہ جو لگا ہوا ہے بش، اس کو اتاریں گے۔ تو اب اس کے سارے امپیلر اتارنے ہیں، سارے امپیلر ہم نے نکالنے ہیں اس کے، اور ان کو پھر انشاءاللہ واش کریں گے۔ واش کر کے اس کو دوبارہ ہم نے فٹ کرنا ہے۔ فٹ کرنے کا طریقہ بھی آپ کو بتاؤں گا ساتھ ساتھ۔ تھوڑا ویڈیو کو میں نے تیز کیا ہے تاکہ آپ لوگوں کا قیمتی وقت بچ سکے۔ نظر آ رہا ہوگا کہ آپ کو اس میں کچرا ہے، میرے پاس پانی موجود ہے، اس میں ہم نے سارے ڈالے ہیں۔ اس کو امپیلر کہتے ہیں، جو یہ وزائل موٹر کے پمپ میں لگے ہوتے ہیں۔ 0.75 موٹر کا یہ پمپ ہے، 1 HP موٹر بنتی ہے۔ 0.75 ہم بولتے ہیں، JD کی موٹر ہے۔ 10 امپیلر اس میں لگے ہوتے ہیں۔ یہ بھائی ایک صاف کر رہا ہے، ان کو ساروں کو کھول رہا ہے، علیحدہ کریں گے، ان سب کو دھوئیں گے، دھو کے پھر ان کو دوبارہ فٹ کرنا ہے۔ فٹنگ کا بھی طریقہ کار آپ کو دکھاتے ہیں ساتھ ساتھ۔ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک اور سبسکرائب کیجیے گا۔ یہ سارے دھو کے ہم نے علیحدہ کیے ہیں۔ یہ امپیلر رکھا ہے، یہ اوپر گلاسی آئے گی، پھر یہ ایک واشر ہے ربڑ کی، وہ آئے گی، پھر امپیلر سے گلاسی رکھنے کے بعد اس کے اوپر ایک پلیٹ ہے، وہ لگے گی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو انشاءاللہ میں آپ کو یہ سلو ویڈیو بھی آپ مجھے کمنٹس کریں، سلو ویڈیو میں بھی آپ کو مکمل اس کو سمجھا دوں گا کہ یہ کیسے اس کو فکس کرتے ہیں۔ آپ لوگوں کی محبت کی ضرورت ہے، آپ سبسکرائب کریں اور کمنٹس کریں کہ تو انشاءاللہ اور مزید اچھی ویڈیو بنائیں گے آپ کے لیے۔ آپ مجھے یوٹیوب پہ سپورٹ کریں، انشاءاللہ ہم آپ کو مکمل وزائل موٹر یا سبمرسیبل پمپ کہتے ہیں، مکمل انفارمیشن اور مکمل اس کی فٹنگ وغیرہ کی ویڈیو آپ کو بنا کے یوٹیوب پہ لگاؤں گا۔ یہ اب ہمارا پمپ مکمل ہو چکا ہے۔ یہ 10 کا قابلہ اوپر لگا ہے، اور اوپر گوٹ لگے گی، گوٹ کو ہم نے پیچ لگایا ہے۔ یہ ہمارا پمپ مکمل ہو گیا ہے، اس کو گلاسی میں فٹ کیا ہے، سکریو وغیرہ کی جگہ ایڈجسٹ ہو گئی ہے۔ یہ ہم نے سکریو وغیرہ لگا دیں گے، اور ہمارا پمپ مکمل ہو چکا ہے، تیار ہو چکا ہے۔ اس میں جو کچرا تھا اس کی ہم نے مکمل صفائی کر دی ہے۔ تو انشاءاللہ آپ سپورٹ کریں۔